Yeah.
جو آپ نے گفتگو ابھی پیش کی ہے اور ہمارے ذہن کو بھی آپ نے جو اور روشنی ڈالی ہے ذہن میں آگئی بات آپ کی بات آپ کی نظر کر رہا ہوں اولاد ابو طالب کا کام تھا آل ابو طالب ہی کر گئے کوئی نہ لکھ سکا دی کوئی نہ لکھ سکا دی ایسی کتاب Yes.